حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب دنیا اور اہل دنیا میں نیکی کا چلن ہو اور پھر کوئی شخص کسی ایسے شخص سے کہ جس سے رسوائی کی کوئی بات ظاہر نہیں ہوئی سوئے زن رکھے، تو اس نے اس پر ظلم و زیادتی کی، اور جب دنیا اہل دنیا پر شر و فساد کا غلبہ ہو اور پھر کوئی شخص کسی دوسرے شخص سے حسن زن رکھے، تو اس نے خود ہی اپنے کو خطرے میں ڈالا۔